بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن في الجسد مزغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول وأوسط وآخر كلامنا معزز سامعین کرام زمانے کے نت نئے جو فتنے پیدا ہو رہے ہیں ان فتنوں میں سے ایک خطرناک فتنہ یہ ہے کہ آدمی مسلمان جو دیندار ہے وہ ہدایت کے راستے اور اپنی اصلاح کے راستے اپنی طرف سے طے کر رہا ہے جیسے کوئی مریض اپنا علاج کا راستہ خود اپنی طرف سے طے کرے تو یہ مریض کی تباہی اور بربادی کی نشانی ہے مریض اگر مرض سے شفا یابی چاہتا ہے اور بیماری کو دور کرنا چاہتا ہے ڈاکٹروں سے حکیموں سے اطباء سے اسے رجوع کرنا چاہیے دنیا میں خود کتنا بڑا ڈاکٹر کیوں نہ ہو اس کے لیے بھی یہ مناسب نہیں ہے کہ اپنے مرض کا علاج خود اپنی ڈاکٹری سے کرے تاکہ وہ اپنے سے کمتر کسی دوسرے ڈاکٹر یا حکیم کو نہ دکھا لے اطمینان بخش مکمل علاج ممکن نہیں ہے جب دنیا کا علاج ڈاکٹروں کے بغیر حکیموں کے بغیر نہیں ہو سکتا یہ تو دین کے جو مسائل ہیں ہزاروں لاکھوں فتنوں میں گھرے ہوئے ہیں قرآن شریف جہاں ہدایت کا سر چشمہ ہے یہیں سے ہدایت کی سونتے نکلتی ہیں ہدایت کے چشمے نکلتے ہیں اور یہیں سے ہم ہدایت پاتے ہیں اور حدیث اس کی تشریح ہے قرآن شریف میں کہا گیا اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو نماز کیسے قائم کرنا یہ حدیث میں بتایا گیا قرآن شریف کے اندر کہا گیا کہ جب تم نماز کے لیے جایا کرو تو پاکی حاصل کیا کرو پاکی حاصل کرنے کا کیا طریقہ بڑی پاکی کیا ہے چھوٹی پاکی کیا ہے غسل کیا ہے وضو کیا ہے یہ حدیث سے پتا چلتا ہے حدیث کلام پاک کا ترجمہ ہے کلام پاک کی تفسیر ہے تو حدیث اور قرآن ہماری ہدایت کے سرچشمے ہیں دوسری کتابیں بزرگوں کی جو کتابیں ہیں ملفوظات ہیں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے مجالس حضرت جنید بغدادی حضرت نظام الدین اولیاء رحمہم اللہ تعالی ان کی مجالس اور ان کی اصلاحی کوششیں یہ بات کی بات ہیں اس لیے کہ ایک کو ماننے والا ایک کو نہیں مانتا ہے امام احمد رضا خان صاحب کو جو مانتے ہیں وہ دیوبند کو نہیں مانتے جو دیوبند کو مانتے ہیں وہ احمد رضا خان صاحب کو نہیں مانتے یہ دونوں مل کر مودودی صاحب کو نہیں مانتے مودودی صاحب ان دو کو نہیں مانتے قرآن شریف ایسا ہدایت کا سرچشمہ ہے کہ جس مذہب کو 77 ملکوں نے اسلامی ممالک نے
جمہور علماء نے جمہور امت نے اسلام سے باہر کر دیا اور کہا کہ ہماری لڑکی اس میں جا بھی نہیں سکتی اور ان کی لڑکی ہم میں آ بھی نہیں سکتی. کون ہے؟ شیعہ. شیعہ مسلم نہیں ہے, شیعہ کافر ہے. شیعہ نبی کی توہین کرتا ہے اور کہتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام قرآن لا رہے تھے حضرت علی کے پاس, بھٹک کر علیہ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے. بتائیے ایمان ہوگا؟ ایک کافر اگر مسلمان بننا ہے تو اس کو کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل کیا جاتا ہے. کلمہ دروازہ ہے اسلام اور ایمان میں داخل ہونے کا. 100 سال کا, 500 سال کا, 1000 سال کا کافر ایک مرتبہ دل سے کلمہ پڑھے گا, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, یہ کلمہ اتنا پاورفل ہے کہ اس کے 1000 سال کے کفر کو, بت پرستی کو مٹا دے گا. کتنی طاقت ہے, دیکھو شکتی ہے اس میں. تو ایسے شیعہ اگر کوئی شیعہ بننا چاہتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے خلفائے اربع سیدنا ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی, حضرت علی, ان کو گالی دے گا تب وہ شیعہ بنے گا. استغفر اللہ استغفر اللہ. ان کے جسم میں خون کم ہے اور خلفائے راشدین کی دشمنی زیادہ ہے. ان کی ہدایت کا سرچشمہ بھی قرآن ہے. رچمنڈ ٹاؤن میں, رچمنڈ سرکل کے پاس جو ان کا معبد خانہ ہے شیعہ لوگوں کا, تو آپ دیکھیے کہ محراب کے اگل بغل میں جو الماریاں ہوتی ہیں اس میں وہی قرآن رکھا ہوا ہے, یہی قرآن رکھا ہوا ہے. پہلے تو انہوں نے صورتیں بدلنے کی کوشش کی. کلام پاک کے اندر حضرت علی کے نام کی صورت اور کچھ وہ آیتیں جو شیعیت کو ختم کرتی ہیں اس کے اندر رد و بدل کرنے کی کوشش کی. امام خمینی کا جو انقلاب آیا ایران کے اندر اور اس کے بعد انہوں نے اس قرآن کو شائع کیا. ارے بھائی, قرآن میں صورت بدلنا, قرآن کی آیت بدلنا, یہ تو بہت دور کی بات ہے. ہماری مسجدوں میں جب تراویح پڑھانے والا امام کلام پاک کا ختم کرتا ہے, سورت کو بدلنا, آیت کو بدلنا تو دور کی بات. ایک زبر ایک زیر کی غلطی ہوتی ہے تو پیچھے سے لقمہ دیا جاتا ہے. یہ قرآن ہے, لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ, اس کے آگے پیچھے سے باطل داخل ہو ہی نہیں سکتا. ترجمے میں گھوٹالہ کر لو, 11ویں شریف قرآن سے لا لو, چہلم قرآن سے لا لو, نماز کو نہ جانے کا معنی قرآن سے لا لو. ایک پیر تھا, مرشد تھا, اپنے مریدوں کو کہتا تھا یہ علماء لوگ تم کو بے وقوف بناتے ہیں, نماز پڑھا پڑھا کر یہ چندہ کرواتے ہیں, میں تمہیں قرآن سے بتاؤں گا کہ نماز کا حکم قرآن میں نہیں ہے. کہا کہ پیر جی بتائیے. کہا کہ قرآن شریف اٹھائیے, اگر میں اپنا قرآن اٹھاؤں گا تو تم کہو گے کہ میں نے اس کے اندر لکھ لیا ہے, اپنے گھر سے دہیج میں جو قرآن ملا ہے وہ لے کر آئیے. لے کر آیا تو اس میں کھول کر اس نے بتایا, یا ایوہ الذین آمنو, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب مت ہو. بتائیے, اسی کلام پاک سے آیتوں میں گھٹالا نہیں ہو سکتا. الحمدو کی جگہ الحمدہ نہیں پڑھ سکتا. مشرق مغرب شمال جنوب زمین آسمان پوری دنیا کے اندر یہی ایک مصحف عثمانی ہے. قراءت سبا, قراءت عشرہ جو 7 لہجوں میں قرآن پڑھا جاتا ہے, 11 لہجوں میں قرآن پڑھا جاتا ہے, یہ قاریوں کو بتایا جاتا ہے. قاریوں کے لیے الگ سے کلام پاک کے حاشیے میں لکھا جاتا ہے, ملک یوم الدین, ملک یوم الدین, ملک یوم الدین تجدید کے ساتھ. لیکن تحریر یہی ہوگی, یہ کلام پاک کا معجزہ ہے کہ دیہات میں, گاؤں میں, شہر میں, دنیا کے تمام چپوں میں اس کو اٹھا کر آپ ٹیلی کر لو, ملا لو, کلام پاک ایک سا ملے گا. اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ لے چکا ہے. توریت
جو توریت آپ کو بنگلور میں ملے گی تمل ناڈ کا نسخہ الگ ہوگا، تمل ناڈ میں جو توریت ملے گی آپ کو کیرلا کا نسخہ الگ ملے گا، انڈیا کا جو نسخہ ہوگا وہ برطانیہ کا الگ ہوگا، امریکہ کا الگ ہوگا. انہوں نے اس میں من چاہی چیزوں کو داخل کر دیا. اب ان کو خود جھگڑے میں پڑ گئے ہیں. وہ کہتا ہے کہ یہ توریت اچھی ہے جس میں زنا کی اجازت ہے، وہ توریت اچھی ہے جس میں شراب کی اجازت ہے، وہ اسے بدلنے تیار نہیں، وہ اسے بدلنے تیار نہیں. توریت، انجیل، وید آسمانی کتابیں، کوئی بھی اپنی شکل پر نہیں ہے. یہ قرآن شریف وہ ہے کہ جب انگریز اس ہندوستان کے اندر آیا، اسپین کے اندر جب یہ گوری چمڑی والا گیا تو جہاں جاتا ہے اسلام کو ختم کرنے کے لیے سارے کلام پاک کو جمع کرتا ہے، آگ لگاتا ہے اور یہ سمجھتا ہے یہی قرآن سے یہ لوگ ہدایت پاتے ہیں، یہ قرآن ان کا سرچشمہ ہے، اس کو ختم کر دو دین ختم ہو جائے گا. دین ختم تو مسلمان ختم، لیکن اللہ کی شان کہ اللہ نے کلام پاک کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے اوپر لے رکھی ہے. کہا کہ تم کتابوں کو جلا سکتے ہو، ورقوں کو جلا سکتے ہو، امت محمدیہ کے بچوں کے سینے میں ہم نے کلام لوح محفوظ سے جو کلام پاک کا عکس ان کے دلوں کے اندر ڈال دیا ہے اس کو تمہارا باپ بھی نہیں نکال سکتا. پیدا شدہ بچے، جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے بچے، کلام پاک کے حافظ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ سن رکھا ہوگا آپ نے. خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ حمید الدین ناگوری رحمت اللہ علیہ، اس بچے کی جب مکتب کرانے گئے، بسم اللہ خانی کرانے گئے، تو یہ بچہ بسم اللہ پڑھا، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، سورہ علق کی ابتدائی آیتیں پڑھائی جاتی ہیں. یہاں پڑھا کر جب رک گئے تو یہ بچہ اسی محفل کے اندر کلام پاک کے 15 پارے برزبانی پڑھ کر سنا دیا. اللہ تبارک تعالی اس امت کے اندر ایسے ایسے جوہر پیدا کیے ہیں کہ ماں پیٹ سے کلام، تم قرآن کو جلا سکتے ہو، مسجدوں کو دیواریں گرا سکتے ہو، لیکن میں امت محمدیہ کے قلوب کے اندر سینوں میں جو کلام پاک کو محفوظ کیا ہوں. اب گجرات جائیے، آٹو ڈرائیور حافظ ملے گا، روڈ میں سبزی بیچنے والا، ترکاری بیچنے والا. میرا خیال یہ ہے شاید یکا دکا کوئی گھر ہوگا کہ جس کے اندر حافظ قرآن نہ ہو. اسکول بھی پڑھ رہا ہے، بیٹے کون سی کلاس پڑھتے ہو؟ ساتویں کلاس، پانچویں کلاس، کتنے پارے کیا پڑھتے ہو؟ دینیات میں. کہا کہ مولانا صاحب ہمارے 5 پارے حفظ ہو گئے، ہمارے 15 پارے. جہاں ماحول بنا ہے، اور اتر پردیش کے علاقے میں آپ کو لوہار ملے گا، سائیکل رکشہ چلانے والا حافظ ہے قرآن. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عجیب شان ہے، اس طریقے سے اللہ نے حفاظت کی ہے کہ الفاظ میں ان کا باپ بھی رد و بدل نہیں کر سکتا، معنی میں گھوٹالا کریں گے. قرآن کہے گا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ یہ کھانا کھلاتے ہیں مسکین کو، یتیم کو اور قیدی کو. قرآن نے کیا کہا؟ کھانا کھلانا. اب براکٹ کے اندر کیا لکھ لیا؟ 11ویں شریف کا کھانا. قرآن نے نہیں کہا 11ویں کا کھانا کھلانے کی بات کو براکٹ میں، یہ براکٹ بڑھا سکتے ہیں، لیکن کلام پاک میں کسی کے مئے کے لال کی مجال نہیں ہے کہ کلام پاک کے اندر رد و بدل کر سکے. قادیانی متفق علیہ اسلام سے خارج ہے، نہ اس کی لڑکی ہم میں اس کی نشانی. قادیانی ہو سکتا ہماری مسجد میں آ کر نماز پڑھ لے، یا کوئی مسلمان مسافر راستہ چلتا ہوا کسی سے پوچھے کہ بھائی یہاں مسجد کون سی قریب ہے، غیر مسلم نے بتا دیا کہ یہاں ہے، یہاں اذان بھی ہوتی ہے، لوگ پریئر بھی کرتے ہیں، ممکن ہے غلطی سے کوئی سنی وہاں جا کر نماز بھی پڑھ لے، یہ امکان ہے. لیکن ایک نشانی یہ ہے قادیانی کی، کسی بھی باطل مذہب کی، کہ ہماری لڑکی اس کے یہاں جا نہیں سکتی، اس لیے کہ کافر کا نکاح مسلم سے نہیں ہو سکتا،
اس کی لڑکی ہمارے یہاں نہیں آ سکتی، شیعہ میں بھی نہیں ہوتا، قادیان، اور دونوں اپنے مذہب کا سرچشمہ قرآن کریم کو بنائے میں، اور وہ قرآن کریم کوئی بدلا ہوا نہیں۔ میں نے بتایا کہ امام خمینی کے زمانے میں جب ایرانی اسلامی انقلاب انہوں نے لیبل لگایا اور دنیا کے چپے چپے سے زرخرید علماء کو بلایا، ہمارے شہر بنگلور سے ہمارے ایک عزیز رشتہ دار بالکل قریب ایک حادثے میں، ماضی قریب کے اندر ان کا انتقال ہو گیا قتل کے حادثے میں، ان کو پیسہ دے کر بلایا اور بلا کر ظاہری شکل و صورت اسلام کی انقلاب کی انہوں نے بتائی، اور پھر ان کو پیسہ دیتے گئے یہ بتانے کے لیے کہ شیعہ سنی اختلاف کوئی اختلاف نہیں ہے، شیعہ اور سنی دونوں برابر سرابر ہے، اذان سیم ہے، نماز یہ ہے، قرآن یہ ہے، اور شاید تا حیات وہ اس کی پس پردہ تبلیغ بھی کرتے رہے ہو، وہ جانے مرحوم ہے، اللہ ان کی خطاؤں کو معاف فرمائے، ہمیں تو اس کا علم نہیں۔ تو یہ جب آیا تو انہوں نے کلام پاک لکھا، اس کے اندر جو صورتیں براہ راست ان پر حملہ کر رہی تھیں اور جن کو ان کو اٹاک کر رہی تھیں، آیتیں ان کو نکال دیا اور ایک صورت گڑھی انہوں نے، رد و بدل کیا۔ اللہ تبارک تعالی حضرت اقدس مولانا خلیل الرحمان سجاد صاحب کے والد محترم حضرت مولانا منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کروٹ کروٹ راحت نصیب فرمائے، درجات بلند فرمائے، پوری دنیا کے اندر، پورے عالم کے اندر آپ کو دیوبند جیسا ادارہ نہیں ملے گا۔ جس راستے سے فتنہ آئے، زمین کے راستے سے، آسمان کے راستے سے، مشرق سے، مغرب سے، شمال سے، جنوب سے، امریکہ سے، برطانیہ سے، یورپ سے، زبان کا ہو، فرقہ واریت کا ہو، عصبیت کا ہو، آپ 100 سال کی تاریخ، 200 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے کہ اس لشکر کے مد مقابلے میں حق کا پرچم لہراتا ہوا کوئی آپ کو مجاہد اور غازی نظر آئے گا، وہ دیوبند کا غازی نظر آئے گا۔ ہر مورچے پر ختم نبوت کی بات آئی، قادیانیت کی بات آئی، شیعیت کی بات آئی، تفسیر پر حملہ ہوا، حدیث پر حملہ ہوا، فقہ پر حملہ ہوا، اولیاء پر حملہ ہوا، دارالعلوم دیوبند کی یوم تاسیس سے لے کر اب تک جتنے عالم کے اندر فتنے آئے، جس نوعیت کے فتنے آئے، اس کے سدے باب کے لیے جو مجاہد اور غازی کھڑا ہوا، وہ شیخ الہند اور شیخ الاسلام کا فرزن کھڑا ہوا۔ یہ دارالعلوم دیوبند کی اللہ کے یہاں مقبولیت کی نشانی ہے۔ ہر جتنے عنوانات پر شریعت کے ان علماء کرام نے کتابیں لکھی ہیں، دنیا کے کسی اور مکتب فکر کے لوگوں نے نہیں لکھی۔ عجیب بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹیں، قرآن میں حدیث میں کہاں مسکراہٹوں کا ذکر، اس پر ایک کتاب، نبی کے آنسو، کہاں کہاں نبی نے رویا، اس پر ایک کتاب، نبی کا رونا، نبی کی تحدید، نبی کی وعید، نبی کی بشارتیں، ایک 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 چیز کا حق ادا کیا ان اکابرین دارالعلوم دیوبند نے۔ حضرت اقدس مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند ہی کے تو سپاہی تھے، امام خمینی اور اسلامی انقلاب انہوں نے کتاب لکھی، ابھی بھی وہ کتاب بازار میں ملتی ہے۔ تو ان کے قرآن کے اندر انہوں نے جو من گھڑت صورت لکھی تھی، اس کا عکس کاپی اس کے اندر ڈالا اور کہا کہ کتنی ظالم قوم ہے کہ 1432 سال تاریخ کے اندر جو کسی کافر کی ہمت نہیں ہوئی، اس زمانے کے اندر بھی جب قرآن کا مقابلہ ہوا، قرآن کے اندر رد و بدل نہیں کیا، قرآن کے مقابلے میں الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل، ایک صورت گھڑی القاریہ تو ملقاریہ کے وزن پر کہ ہاتھی ہے اور ہاتھی کیا ہوتا ہے، اور لہو زمن طویل، اس کے لیے ایک لمبی دم ہوتی ہے اور ایک موٹی سون ہوتی ہے۔ تو جب کلام پاک کی مقابلے میں وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، چیلنج آیا، ایک سورت لا کر بتاؤ، پورے اہل عرب کے دانشوران اور شاعر اور اہل کلام ایک سورت بنائے، وہ بھی کیا سورت،
الفیل ملفیل ہاتھی ہے, کیا ہے ہاتھی, لہو ذم طویل و خرطوم سمین, پتہ نہیں کیا انہوں نے, تم جب لٹکا تو دیا لیکن دوسرے دن وہی لوگ ٹھٹا کرنے لگے, ارے بھائی یہ کیا صورت تم نے بنا دی. لیکن کلام پاک کے اندر مداخلت کی کوشش کافروں نے مشرکوں نے بھی نہیں کی, جو جرت ایرانیوں نے کی اور شیعہ لوگوں نے کی اس کا بھانڈا حضرت اقدس مولانا منظور صاحب نعمانی رحمت اللہ علیہ نے پھوڑا کہ ایرانی انقلاب اور اسلامی انقلاب, امام خمینی اور ایرانی اسلامی انقلاب کے نام سے کتاب لکھی, اس میں زیرک وہ صورت ڈالی, کہا کہ یہ صورت انہوں نے اپنے کلام میں پاک کر نہیں, ممکن نہیں ہے, ناممکن ہے کلام پاک کے اندر مداخلت کرنا. 1433 سالہ اور اس سے پہلے لے کر غار حرا تک کسی کے مائک لال کے باپ کی مجال نہیں ہوئی. مانوں میں قادیانی اپنا مطلب اسی قرآن سے لیتا, اس لیے کہ اللہ نے فرمایا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا وما یضل بہ الا الفاسقین, یہی کلام پاک اسی کے ذریعے سے لوگ ہدایت بھی پاتے ہیں, اسی کے ذریعے سے لوگ گمراہ بھی ہوتے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے گمراہی کی بات پہلے کہی, یضل بہ کثیرا, پہلے گمراہ ہوتے ہیں. جیسے اس نے کہا کہ نماز کو نہ جانے کا حکم کلام پاک میں, لا تقرب الصلاۃ, اے ایمان والو دیکھو دیکھو تمہارے ترجمے میں لکھا ہوا ہے, میں گھر سے قرآن لاؤں گا تو تم کہو گے کہ میں نے لکھ دیا. اب اس پر آگے پر انگلی رکھ دی اور کہا یا ایھا الذین آمنو, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تقرب الصلاۃ, نماز کے انکار کرنے والے اسی کلام پاک سے استدلال کرتے ہیں, نبی کے ختم نبوت کا انکار کرنے والے اسی کلام پاک سے استدلال کرتے ہیں. ذاکر نائک ہو, مودودی صاحب ہو, احمد رضا خان ہو, قاسم نانوتوی ہو, الیاس صاحب ہو, اس کو چھوڑ کر کوئی بات نہیں کر سکتا. ملفوظات میں اختلاف ہو سکتا ہے, مجالس میں اختلاف ہو سکتا ہے, ان کی تقریروں پر تحریکات پر, کلام پاک اس کو نہ شیعہ چھوڑ سکتا, مسلمان تو مسلمان شیعہ اور قادیانی نہیں چھوڑ سکتا, لیکن اس کے بارے میں قرآن نے کیا کہا, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, اسی قرآن سے لوگ گمراہ ہوں گے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ اللہ کا قرآن ہے, اس سے ایک قوم ہدایت یافتہ ہوگی اور اسی سے ایک قوم جہنم کے اندر جائے گی. مانوں میں رد و بدل کر محراب میں ممبروں پر یہی کلام پاک کے نسخے بنے. اب سوال یہ ہے جہاں سونتے نکلتے ہیں ہدایت کی, جہاں جنت کے چشمے پھوٹتے ہیں وہ قرآن اور حدیث, انہی سے لوگ گمراہ ہو رہے ہیں تو پھر بچا کیسے جائے گا, کیسے بچیں گے؟ قرآن اور حدیث ہے ہمارے سامنے, لیکن خود قرآن کہتا ہے, حدیث کہتی ہے کہ یہ شیعہ جہنمی ہے, یہ قادیانی جہنمی ہے, یہ فلاں لوگ بدعت کا کام کرتے ہیں, فلاں لوگ شرک کا کام کرتے ہیں, تو بچے گا کیسے آدمی؟ بچے گا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, اور بچنا ہے کتاب کے ساتھ صاحب کتاب کو لازم پکڑو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربی زبان لوگ بہت اچھا جانتے تھے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کتاب کو کسی پہاڑ پر نہیں رکھ دیا, احد پر نہیں رکھ دیا, تور پر نہیں رکھ دیا, غار حرا میں نہیں رکھ دیا, ایک ایک آیت ضرورت کے مطابق اللہ نازل کرتے رہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی کہ اس کی تشریح کرتے, علمی اور عملی پریکٹیکل بھی بتاتے, یہ نبی کی ذمہ داری تھی. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اب نبی نہیں آئیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور رسالت کے دروازے بند ہو چکے, آپ خاتم الانبیاء ہیں, اب وضو نہیں آئے گا, اب تیمم آئے گا. یہ علماء نبی کے وارث ہیں, یہ اولیاء نبی کے وارث ہیں. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, جب قرآن کہتا ہے علماء ربانی, علماء حقانی اور جو سچے صادق و مصدق اولیاء ہیں, ان کی معیت کے بغیر کوئی ہدایت پر نہیں رہ سکتا. ایک آدمی اپنی نماز آپ پڑھ کر, اپنی جماعت میں شریک ہو کر, اپنے مسلک اور
اپنے مکتب فکر کی کتابیں پڑھ کر میں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو ماننے والا، مجالس حکیم الامت پڑھ کر، مسائل میں بہشتی زیور پڑھ کر، اپنی پانچ نمازیں پڑھ کر میں اپنی جگہ پر مطمئن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میرا تعلق کسی صاحب قرآن سے نہ ہو. یہ ناممکن ہے. صحابہ میں نے آپ کو بتایا وہ مولوی بھی تھے، وہ حافظ بھی تھے، وہ مفتی بھی تھے، وہ کاتب بھی تھے، وہ قاضی بھی تھے. کسی صحابی کے نام کے ساتھ مولانا ابو بکر صدیق نہیں آیا لفظ. آیا مفتی حضرت زید ابن حارثہ نہیں آیا ہے. صحابی صرف صحابی ہے. کیوں؟ اس لیے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلامی کا توق جو گلے میں ڈالا ہے، وہ غلامی کا توق، وہ صحبت نبی کا شرف، اس پر ہزاروں مولویت قربان ہے، ہزاروں مفتی قربان ہیں، ہزاروں اختاق قربان ہیں، ہزاروں ابدال قربان ہیں. اس لیے کہ ان کا نیٹورک، ان کی کنیکٹیویٹی اور ان کا تعلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا. جب ایک آدمی بنگلور کا بھی ہو، ایک آدمی مدینہ منورہ میں بھی رہتا ہو، بنگلور میں 10 سال رہا، مدینہ منورہ میں جا کر رہنا شروع کر دیا، 7 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے، تو اب محمد آدم بنگلوری نہیں لکھے گا، وہ بنگلوری چھوٹا لقب ہے، محمد آدم مدنی لکھنا اچھا سمجھے گا، مدینہ طیبہ کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرے گا. اب بنگلوری کو ہی کہے گا، اے چھوڑو بنگلوری، میں مدینہ طیبہ شفٹ ہو چکا ہوں، میری فیملی یہاں ہو چکی ہے، یہاں میرے بچے پیدا ہو چکے ہیں، یہاں میری بیوی کی ڈلیوری ہو چکی، اس کی ڈلیوری ہوئی ہے، اور یہاں بچے اسکول پڑھتے ہیں، مسجد نبوی میں نماز پڑھتا ہوں. محمد آدم بنگلوری مت کہو، محمد آدم مدنی کہو. صحابی کا لفظ حضرت پیران پیروں سے دنیا بھر جائے، جنید بغدادیوں سے دنیا بھر جائے، نظام الدین اولیاء سے دنیا بھر جائے، اختاب اولیاء اور بزرگوں سے دنیا بھر جائے، ان کو ترازو میں ایک پلڑے میں رکھا جائے، بات صدیق کی نہیں، بات فاروق کی نہیں، بات عثمان غنی کی نہیں، بات حضرت علی کی نہیں، بات طلحہ اور زبیر کی نہیں، بات اشر مبشرہ کی نہیں. وہ صحابی جو 1,25,000 صحابہ میں آخری درجے کا صحابی ہے، اس کا ایک سجدہ ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور پوری دنیا کی ابدالیت کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، تو وہ صحابی کا ایک سجدہ بھاری پڑ جائے گا. صحابی صحابی ہے، وہ اتھارٹی ہے، وہ معیار ہے ایمان کا. اولئک الذین ھدی اللہ. اسی لیے کسی صحابی کے آگے ہم لوگ گئے گزرے، کمتر درجے کے لوگ ہیں، تو اس لیے اپنے نام کی عزت بڑھانے کے لیے ہم کیا کہیں گے، مولانا نظر شاہ قاسمی، حافظ صاحب، حاجی صاحب، مولانا صاحب، امام صاحب. امام نہیں تھے صحابہ میں؟ کسی صحابی کے نام کے ساتھ امام کا لفظ آیا؟ کسی صحابی کے نام کے ساتھ مولانا کا لفظ آیا؟ کسی صحابی کے نام کے ساتھ مفتی کا لفظ آیا؟ ان کو جو رضی اللہ عنہ، جو سورہ بینہ میں ملا ہے خطاب ورضو عن، یہ وہ خطاب ہے کہ دنیا کے تمام تقوی کے مراتب اس کے پیچھے ہیں، یہ انجن ہے اور وہ بوگیاں ہیں. صحابہ خوش نصیب تھے ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملے، تو پھر بعد میں وہ تابعین خوش نصیب ہیں جنہوں نے نبی کو تو نہیں دیکھا، نبی کے دیکھنے والے کو دیکھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نور نبوت کی تجلی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے پاور ہاؤس سے نکلنے والا کرنٹ اتنا پاورفل، اتنا پاورفل تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مجھے ایمان کی حالت میں دیکھا اور ایمان کی حالت میں اس کا خاتمہ ہوا، اس کی مغفرت یقینی، اور جس نے مجھے دیکھا اس کو اس نے ایمان کی حالت میں دیکھا تو اس کی بھی مغفرت یقینی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت رسالت صحابہ 1,25,000 صحابہ سے ہو کر تابعین تک آپ کے نبوت کے کرشمے اور نورانیت اتنی منتقل ہو رہی ہے کہ کہا کہ جس نے مجھے دیکھا اس کو بھی کسی نے دیکھا اس کی بھی مغفرت یقینی ہے. اب بتائیے کہ آج کے زمانے میں ایک آدمی اپنی امامت کر کر، اپنی مؤذنی کر کر، اپنا نورانی قاعدہ پڑھا کر، اپنی بخاری پڑھا کر یہ مطمئن ہو جائے
کے ساتھ میں اپنا کام دین کا کر رہا ہوں، بتیرے لوگ دوسرے لوگ وہ ہیں جو سود میں، رشوت میں، حرام کاری میں ملوث ہیں، ان سے لاکھ درجے میں بہتر ہوں کہ میں دین کا کام کر رہا ہوں، ساتھ فجر پڑھا رہا ہوں، زہر پڑھا رہا ہوں، اثر پڑھا رہا ہوں، نورانی قاعدہ پڑھا رہا ہوں، حفظ پڑھا رہا ہوں، اور اپنا تعلق کسی اللہ والے سے نہ رکھے. کامیابی غیر یقینی ہے. ایک مریض اپنے طور سے کتابیں دیکھ کر دوائیں کھا لے، اس کا علاج ہونا یقینی نہیں جب تک کہ ڈاکٹر کی رہبری نہ کرے. اور مریض کو اس بات کا چوائس کا بھی حق نہیں ہے، اختیار نہیں ہے، آیورویدک لے، ہومیوپیتھک لے، یونانی لے، ایلوپیتھک لے، اپنی مرضی سے وہ چوائس نہیں کر سکتا، وہ کسی ماہر طبیب سے رجوع کرنا پڑے گا، ڈاکٹروں کے ماہر سے کنسلٹ کرنا پڑے گا کہ میرے لیے کون سا علاج مفید ہے. میں یونانی میں جاؤں، ایلوپیتھک میں جاؤں، ڈاکٹر کو اختیار کرنا بھی یہ ڈاکٹروں کے مشورے سے ہوگا، یہ نہیں کہ محلے کے اندر پھرا، دیکھا ایک ڈاکٹر کے یہاں ٹوکن ہے، 100 ٹوکن ہیں، 70 پر 5 75 آدمی اور لیڈیز لگے ہوئے ہیں، کہا کہ بھئی کون جائے گا، یہاں بھیڑ لگی ہوئی ہے، یہ ڈاکٹر صاحب مکھیاں مار رہے ہیں، اخبار پڑھ رہے ہیں، خالی ہے، چلو یہاں پر چلے جائیں گے، وقت بچ جائے گا. یہ اپنی مرضی سے کام نہیں کر سکتا. اگر ڈاکٹروں کے اختیار کرنے میں بھی اسی طریقے سے جو سلسلے ہیں، ان سلسلوں کے اختیار کرنے میں بھی کسی ماہر دین سے، کسی اللہ کے ولی سے، کسی عالم سے مشورہ کرنا پڑے گا کہ مجھے صابریہ سلسلے میں جانا چاہیے، چشتیہ میں جانا چاہیے، سہروردیہ میں جانا چاہیے، قادریہ میں جانا چاہیے، پھر ذوالفقار صاحب سے بیعت ہونا چاہیے، مدنی سلسلے میں بیعت ہونا چاہیے، تھانوی سلسلے میں بیعت ہونا چاہیے. اس کے اندر بھی بندے کو چوائس نہیں جب تک کہ وہ استخارہ نہ کرے اور بڑوں سے مشورہ نہ کرے. اور اس کے بغیر آج کے عمومی فتنوں کے اندر ایک بہت بڑا فتنہ یہ ہے کہ آدمی یہ سوچتا ہے کہ صاحب میں اپنا دین کا کام کر رہا ہوں، میری ٹوپی دیوبندی ہے، میرا لباس اسلامی ہے، 5 وقت نماز پڑھتا ہوں، تلاوت میرا معمول ہے، صبح میں 3 تسبیح ڈھانے ڈھکلتا ہوں، شام میں 3 ڈھکلتا ہوں، تو چلو کافی ہے. نہ، جب تک موبائل کا نیٹورک ٹور سے نہ ہو، موبائل میں انکمنگ آؤٹ گوئنگ نہیں ہو سکتی، جب تک کہ ہمارے امور شریعہ اور امور دینیہ کا تعلق نور نبوت کے مینارے سے نہ ہو، اس وقت تک ہمارے سجدوں میں حلاوت نہیں آ سکتی. میں نے آپ کو بتایا، پھر آ کر بات وہیں پر رک رہی ہے کہ صحابہ تو صحابہ، یہ تو بڑے خوش نصیب تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کی نماز ہوتی تھی، رکو ہوتی تھی، رکو ہو، سجدے سب ہوتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اصلاح کرتے، ان کے روزوں کی اصلاح کرتے، ان کی ذکر کی اصلاح کرتے، ان کے خوابوں کی تعبیر بولتے، ان کے نجی مسائل کا حل نکالتے، ان کے کاروبار میں خیر و برکت کے وظیفے کہتے، ان کا جسمانی علاج کرتے، روحانی علاج کرتے، یہ تو بڑے خوش نصیب تھے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، معراج میں تمام پیغمبروں کی آپ نے امامت کی، اور اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے عرش پر اپنے نام کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا، اور قیامت تک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اب اللہ کے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رہے گا، تو اللہ تبارک تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آزاد نہیں چھوڑا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں کوئی مربی شیخ نہیں ہو سکتا، لیکن وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اللہ پیغمبر کی تربیت کرتا ہے، پیغمبر بھی تربیت کے محتاج ہیں. یہ اور بات ہے کہ انسان اپنے پیر و مرشدوں کے محتاج ہیں، لیکن پیغمبر کی تربیت اور پیغمبر کی رہبری اللہ اپنی نگہبانی میں فرماتے ہیں. اسی کی شان نزول کے اندر سورہ عبس و تولیٰ، محدثین کرام اور مفسرین کرام نے لکھا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا معجزہ ہے، آپ کی سچائی کی نشانی ہے. کیا کلام پاک کے اندر سورہ عبس موجود ہے، حالانکہ اس کے اندر آپ کو اخلاق کے دائرے میں، تہذیب کے دائرے میں، شرافت کی زبان میں آپ کو متنبع کیا ہے اللہ نے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وما یدریک لعلہ یزکا او یذکر فتنفعہ ذکرا. آپ کو کیا پتا یہ نصیحت حاصل کرنے والا. دعا کا طریقہ اللہ بتاتا ہے، قل
اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب حمزات الشیاطین کہ آپ کہیے حمزات الشیاطین سے آپ دور بھاگنا چاہتے ہیں آپ کہیے فلق سے ناس سے یہ تربیت ہے اور دلاسا دیا جاتا ہے ان شانیہ کا ہوا لبتر فصلی لربی کا ونہر نماز پڑھیے ونہر کا ترجمہ بعض مفسرین نے یہ کیا ہے قربانی دیجئے نہیں بلکہ جیسے قربانی والا جانور گلا کاٹنے والے کے پاس سلنڈر ہو جاتا ہے اپنے گلے کو چھری کے نیچے کر دیتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے احکامات کے سامنے آپ اپنے آپ کو سلنڈر کیجئے اب اس کے بعد کون سی بات باقی رہتی ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نبی کو اپنی نگرانی میں تربیت کرا رہے ہیں دنیا کا وہ کون سا کٹ ملا ہے امام ہے محدث ہے مفسر ہے دیندار ہے امیر ہے غریب ہے جو یہ کہہ سکے کہ مجھے آج کسی ولی کامل کی صحبت کی ضرورت نہیں سورہ عبس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کیسے اخلاق کے اور شرافت کے دائرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو متنبہ فرماتے ہیں اس کا شان نزول کیا ہے تفصیل کیا ہے انشاءاللہ اگلی جمعرات عرض کریں گے یہ بعض حضرات سوال موبائل سے کر دیتے ہیں بعض جو ہے لکھا دیتے ہیں اس لیے کہ ان کی ہینڈ رائٹنگ وغیرہ صحیح نہیں ہوتی کیا مسجد کے ممبر پر دینی کتاب رکھ سکتے ہیں دیکھیں یہاں پر جو کتاب رکھی ہوئی ہے یہ ہر مسجد کی مصیبت ہے صاحب کہ اسی مسجد میں نہیں ہر مسجد کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ حضرت اقدس مولانا سید شاہ ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کروٹ کروٹ راحت نصیب فرمائے درجات بلند فرمائے ایک ایک وصف میں ایک ایک فن میں اللہ تعالیٰ نے علماء دیوبند کو پیدا کیا اذان کی تصحیح نماز کی تصحیح کلام پاک کی تصحیح کے ماہر تھے ماہر جسے آنکھوں کا ڈاکٹر ہوتا ہے دانتوں کا ڈاکٹر ہوتا ہے کلام پاک کا بے پناہ ادب بے پناہ احترام مدارس عربیہ کے اندر دار الحدیث بڑی قیمتی اس لیے کہ مولوی کورس کا آخری سال شعبے ہی پھٹی ہوئی چٹائیاں ٹوٹے ہوئے ڈیسک حضرت کہتے قرآن کا مقام بڑا حدیث کا مقام بڑا تو قرآن کا تو جیسے دار الحدیث تم نے بنائی دار القرآن اس سے اعلیٰ بناؤ چنانچہ آپ دیکھیے گا کہ بڑے بڑے مدارس میں حضرت کے حکم کے بعد الحمدللہ دار القرآن دار الحدیث سے بہت قیمتی اور بہت خوشنما اور درجہ حفظ کے طلباء کو بہترین فیسلٹی ان کو کولر کا پانی فلٹر اس قرآن پڑھنے والے حضرت کہتے تھے بعض لوگ کیا کرتے ہیں جو ریحل ہوتی ہے نا جو ہوتی ہے سہارنپور وغیرہ سے آتی ہے تو ٹوٹ جاتی ہے نیچے تو اسے کیا کرتے ہیں الٹا کر لیتے ہیں اچھا والا نیچے کر دیتے ہیں ٹوٹا والا اوپر تاکہ قرآن اس کے اندر بیٹھ جائے حضرت فرماتے ہیں کہ تم کبھی اپنے پیروں کے ساکس جو موزے ہوتے ہیں وہ اگر پھٹ جائے تو اسے کاٹ کر ٹوپی پہننا گوارا کرو گے تو پیر کی چیز سر پہ نہیں آ سکتی تو کلام پاک کا وہ ریحل جس کا پایا زمین کو لگتا تھا اب ٹوٹنے پر وہ کلام پاک کو تم لگا رہے ہو ہمارا دماغ نہیں جاتا ایسے ایسے جگہ حضرت کا دماغ مسجد میں پینٹ جو کیا جاتا ہے آئل پینٹ جب مارا جاتا ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کتا اور سور مرا ہوا ہے ایسی سڑی بدبو آتی ہے حضرت اپنی نگرانی کے مساجد کے اندر پینٹ نہیں مارا کرتے تھے چونا مارا کرتے تھے فرماتے تھے کہ جب لہسن اور پیاس سے فرشتوں کو تکلیف ہو رہی ہے جب تک یہ پینٹ کی بدبو ہوگی فرشتوں کو تکلیف ہوگی کوئی مر نہیں جائے گا آدمی چھ چھ مہینے میں چونا کرا لے یا اپنا ماربل لگوا لے تو حضرت ہی نے کہا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دینی کتاب اور قرآن کو اونچی جگہ پر رکھنا ادب ہے نہیں اونچی جگہ بھی رکھنا اور ادب اور شرافت کی جگہ بھی رکھنا ہے دیکھو یہ کرسی ہے آپ جو بیٹھے ہیں یہ کرسی اونچی تو ہے لیکن ادب کی جگہ نہیں ہے ہم جب بیٹھتے ہیں ہمارے پاخانے کی جگہ کرسی کو لگتی ہے یہی کرسی جب ہم کو میخ اوپر مارنا ہے کیلنڈر ٹانگنا ہے اسی کرسی پر چڑھتے ہیں پیر لگاتے ہیں تو جہاں انسان کی پاخانی کی جگہ لگے انسان کے پیر لگے وہاں اللہ کا قرآن کیسے لگ سکتا ہے آپ کی ٹوپی گر کر پاؤں تلے آ جائے تلوے کے نیچے آ جائے پاؤں اٹھائیں چومیں گے غلطی ہو گئی سر کی ٹوپی پیروں کے پاس آ گئی تو پیروں کی جگہ پر قرآن آتا ہے تو کسی یہ جو امام جب چڑھتا ہے تو بیٹھتا کہاں ہے اوپر بیٹھتا ہے یہاں پیر رکھتا ہے بیٹھتا ہے وہاں اس کے پیشاب اور پاخانے کی جگہ وہاں لگتی ہے تو پیشاب پاخانے کی جگہ پر قرآن رکھنا دینی کتاب میں رکھنا احترام کے خلاف ہے اگر کسی کو رکھنا ہو
تو بعض جگہ پر یہ ہوا ہے کہ چھوٹی ایک تختی بنا دی گئی ہے, ایک چھوٹا ڈسک, بالکل جیسے حمام کے اندر عورتیں پانی نہانے کے لیے تختہ بناتے ہیں, اس کو رکھا گیا ہے, اس کے اوپر قرآن اور دینی کتاب رکھی گئی ہے. اس لیے کہ جب امام خطیب جمعہ میں خطبہ دیتا ہے تو اس تختے پر نہیں دیتا, منبر پر بیٹھ کر دیتا ہے, تو وہ ادب احترام کے ساتھ اسی طریقے سے مسجد کے اندر جو کلام پاک بغیر لحاف کے کھلے ہوئے ہیں اس پہ لحاف چڑھائیے, اچھے رنگ کا لحاف چڑھائیے, کلام پاک کی عزت کیجیے. لہذا اونچی چیز کا ہونا ضروری نہیں, اسٹول بھی اونچا ہوتا ہے اس پر نہیں رکھ سکتے, اسٹول پر آدمی چڑھتا ہے تو پیر اس کے نیچے آتے ہیں, تو جہاں پیر آئے تو وہاں آپ قرآن پہ سکتے. اونچی جگہ ادب احترام کی جگہ ہو. فجر کے وقت نفل روز نماز پڑھنا, قضا نماز پڑھنا کیسا ہے؟ فجر کا وقت صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک ہے, اس وقت دو رکعت سنت اور دو رکعت فجر کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی اور نماز کا ثبوت نہیں ہے. نفل نماز نہیں پڑھ سکتے, تحیت الوضو بھی نہیں پڑھ سکتے, تحیت المسجد بھی نہیں پڑھ سکتے, اور کوئی نفل نماز, استخارے کی نماز, صلاۃ الحاجت, صلاۃ شکرانے, کوئی نہیں, قضا نماز ہو تو پڑھ سکتے ہیں, اس لیے کہ وہ فرض ہے. نفل پڑھنا منع ہے, فرض پڑھ سکتے ہیں. نماز میں مرد کے لیے ستر کیا ہے؟ نماز میں گھٹنے سے لے کر یہ بمبئی تک, ناف تک, ایک ذرا سا حصہ بھی کھلا ہوا نہیں رہنا چاہیے, سامنے بھی اور پیچھے بھی. لہذا جو لوگ ناف کے نیچے جینس پینٹ پہنتے ہیں یا ایک نائٹ پینٹ پہنتے ہیں یا کوئی بھی تہبند باندھتے ہو یا پاجامہ پہنتے ہو, ناف کے نیچے پہنتے ہو اور اوپر انہوں نے ٹی شرٹ پہن رکھا ہے اتنا چھوٹا کہ رکوع میں جانے کے بعد وہ ٹی شرٹ کھینچتا ہے, اوپر کی طرف اٹھتا ہے اور پینٹ نیچے کی طرف جاتی ہے, تو اگر آپ اپنی ناف بمبئی سے ایک لکیر کھینچیں, وہ لکیر پیٹ کے نیچے سے جو پیٹ کے پیچھے آتی ہے اس کا نیچے کا حصہ اگر نظر آ جائے گا اس کی نماز ٹوٹ جائے گی, اس لیے کہ اس کا ستر دکھ گیا نماز کے اندر, سمجھ گئے؟ اس لیے نماز کے اندر بڑا کپڑا پہن کر نماز پڑھنا چاہیے. عورت کے لیے یہ وضو میں جتنا منہ دھویا جاتا ہے اور وضو میں جتنا ہتیلیاں اور پیر کے پنجے, یہ تین چیزیں چھوڑ کر کوئی اور چیز عورت کی نظر آ جائے گی نماز کے اندر, بال اوڑھنی کے باہر آ گئے تو اس کی نماز نہیں ہو سکتی, یا دوپٹہ اتنا پتلا پہنا ہے کہ باہر سے پتلے دوپٹے سے اندر کے بال نظر آ رہے ہیں, نماز نہیں ہو سکتی, چولی اتنی اوپر پہنی ہے اس کی کمر کا حصہ نظر آ رہا ہے, نماز نہیں ہوتی. چہرہ جتنا وضو میں دھویا جاتا ہے, پنجے جتنا وضو میں, پیروں کے پنجے جتنا وضو میں دھوئے جاتے ہیں, یہ تین چیز چھوڑ کر اگر اس کی کوہنی نظر آ جائے گی, ہاتھ نظر آ جائے گا, تب بھی اس کی نماز نہیں ہو سکتی. ہمارے محلے میں ایک امام صاحب ہیں, معذور ہیں, مطلب کھڑے نہیں ہو سکتے, بیٹھ کر نماز پڑھاتے ہیں, تو وہ بیٹھ کر نماز پڑھائیں اور مختدی کھڑے ہو کر اقتدا کرے, جائز ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بہتر تو یہ ہے کہ امام صاحب طاقتور ہو اور مقتدی کے بنسبت, لیکن اگر کسی عذر کی وجہ سے کوئی اور پڑھانے والا نہیں, امام بیٹھ کر پڑھا رہا ہے اور مقتدی کھڑے ہو کر پڑھ رہے ہیں, تو جائز ہے. نماز میں کوہنیاں کھلی رکھنا کیسا ہے؟ میں نے بتایا کہ اصل ستر تو گھٹنے سے لے کر ناف تک ہے, یہ ستر تو نہیں ہے لیکن بے ادبی ہے. اگر مرد ہاف آستین پہن کر نماز پڑھتا ہے تو کوہنیاں نظر آ رہی ہیں تو مرد کے لیے مکروہ ہے, لیکن چونکہ یہ کوہنیاں عورت کے لیے ستر میں داخل ہے اور ستر کا چھپانا نماز میں ضروری ہے, عورت کی کوہنی تین سبحان اللہ کی مقدار دوپٹے سے باہر آ گئی نماز کے باہر, اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. کوئی آدمی غیر شرعی کام کر رہا ہے, کیرم بورڈ کھیل رہا ہے, جوا کھیل رہا ہے, شراب پی رہا ہے, داڑھی مڑا رہا ہے, شیونگ کر رہا ہے, اس کو سلام کرنا کیسا ہے؟ فرمایا کہ اس کے دو طریقے ہیں, دو قسم کے آدمی ہیں. ایک یہ کہ ہمارے سلام نہ کرنے سے اس کو تکلیف ہو, تو تب تو سلام نہ کرنا افضل ہے کہ حضرت سامنے سے گزرے آپ سلام نہیں کرے تو ہم تھوک کر کہہ سکتے ہیں ذلیل کمینے, داڑھی مڑا رہا تھا میں تجھے سلام کروں, تو کیرم بورڈ کھیل رہا تھا, تو ٹی وی کا گانا دیکھ رہا تھا, تو میچ کھیل رہا تھا,
تو اس کو شرمندگی آنے کا اگر احساس ہو رہا ہو سلام نہ کرنا افضل ہے. بعض مرتبہ وہ امام صاحب سے اپنے بڑوں سے چھپ کر یہ کام کر رہا ہے اور سلام کرنے سے شرمندگی ہوتی ہے, سلام علیکم حاجی صاحب, گھبرا گیا, ارے بھائی انہیں دیکھ لیا مجھے, کیرم بورڈ کھیلتے ہوئے, جوا کھیلتے ہوئے, پتا کھیلتے ہوئے. تو جہاں سلام سے شرمندگی پیدا ہوتی ہو سلام کرنا چاہیے, جہاں سلام نہ کرنے سے شرمندگی پیدا ہوتی ہو سلام نہیں کرنا چاہیے. ایک صاحب بڑی بدقسمتی سے اپنی بیوی کے بہن سے نکاح کر لیا, سالی سے نکاح نہیں ہو سکتا بیوی کی موجودگی کے اندر, حرام ہے, زنا ہے. پورے دنیا کے امام مل کر سالی سے نکاح پڑھائے, نہیں ہو سکتا. بیوی کرے, بیوی مر جائے تو پھر سالی سے نکاح ہو سکتا ہے. بیوی کی موجودگی میں نکاح کر لیا, اس سے بچے ہوئے, خاوند مر گیا. اب یہ پوچھ رہے ہیں کہ سالی سے جو اولاد پیدا ہوئی ان کی کیا ان کو ترکے میں حق ملے گا؟ حرام کے بچوں کو ترکے میں حق نہیں مل سکتا, صرف حلال کے بچوں کو ملے گا. نماز میں اردو دعا کرنا, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے یہاں نماز کے اندر اردو دعا کرنے سے نماز ہو جاتی ہے, لیکن علامہ شامی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ نہ کرنا بہت بہتر ہے, نماز کے باہر وہ کر لے. عربی جو دعائیں ہیں اپنی ماں کو باپ کو کرنا, ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب, یہ آپ کب کریں گے؟ جب انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرہ ہے نا, وہاں پر آپ جو چاہیں قرآن کی دعائیں کر سکتے ہیں اور حدیث کی دعائیں ہیں کر سکتے ہیں, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, ربنا لا تزغ قلوبنا. اردو میں اگر کوئی کر لے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ نماز ٹوٹے گی نہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ اردو کے اندر نہ کیا جائے. ایک آدمی چار رکعت والی نماز پڑھ رہا ہے, تیسری اور چوتھی رکعت کے اندر سورہ فاتحہ بھول گیا, یا تو بھول گیا یا تو سورہ فاتحہ کے بجائے اس نے التحیات پڑھ لی. یہ فقہ حنفی کا مسلم مسئلہ ہے کہ تیسری چوتھی رکعت کے اندر سورہ فاتحہ پڑھنا سنت ہے, واجب نہیں ہے سورہ فاتحہ پڑھنا اور فرض بھی نہیں ہے. لہذا اگر کسی نے التحیات پڑھ لی یا کوئی بغیر فاتحہ کے رکوع میں چلا گیا یا سبحان اللہ پڑھ کر چلا گیا, اس کی نماز ہو گئی اور اسے سجدے سہو بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایلاؤ سنن کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے حضرت علی اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے. ایک آدمی وتر کی نماز پڑھ رہا تھا, تیسری رکعت کے اندر رکعت توڑ کر دعائے قنوت اس کو پڑھنی تھی, وہ بھول کر رکوع میں چلا گیا. اب رکوع میں اسے یاد آیا کہ میں نے تو وتر کی نماز پڑھنی تھی اور میں دعائے قنوت مجھ سے چھوٹ گئی, کیا وہ رکوع میں دعائے قنوت پڑھے یا رکوع سے لوٹ کر دعائے قنوت پڑھ کر دوبارہ رکوع میں جائے؟ کہا نہ رکوع میں دعائے قنوت پڑھ سکتا ہے نہ رکوع سے لوٹ کر دعائے قنوت کی طرف آ سکتا ہے, بلکہ وہ دعائے قنوت کے بغیر اپنی نماز مکمل کرے لیکن سجدے سہو کر لے, اس کی نماز ہو جائے گی. یہ جو اردو پیپر آتے ہیں جیسے سالار ہے, راشٹریہ سہارا ہے, سیاست ہے اور اس قسم کے جو اردو میگزین ہیں, ان کو استعمال کے بعد بہتر طریقہ یہ ہے کہ بازار کے اندر ایک کیمیکل ملتا ہے پیپر کو گلانے والا, ایک دم وہ گلا کر راکھ کر دیتا ہے, ایک کھڈا کھود کر یہ سارے پیپر, کلام پاک کا کوئی ورق نکل گیا, بچہ نورانی قاعدہ پڑا, شروع کا پیپر نکل گیا, سارے دینی کی پیپروں کو جمع کر کر ایک کھڈا کھود کر وہ کیمیکل ڈال دیں, وہ بھسم ہو جائے گا. اور اگر کوئی ردی کے دکان والے کو, اسکراپ والے کو پیپر دیتا ہے تو اگر وہ پوڑھا بنانے کے لیے, یعنی جس کے اندر ترکاری ڈالی جاتی ہے, شو بڑے بونڈے ڈالے جاتے ہیں, وہ بنانے کے لیے دے رہا ہے تو نہ جائے. اگر کارخانے میں پھر دوبارہ وہ بھیج رہا ہے تاکہ اس کو گلا کر نیا پیپر تیار کیا جائے, وہ تو کر سکتا ہے, لیکن افضل اور اولا یہ ہے کہ اس سے آپ کو 20 روپے 12 روپے ملیں گے, کیا کریں گے؟ کلام پاک کے احترام کے خاطر آپ کھڈا کھود کر بازار سے جو کیمیکل ملتا ہے وہ ڈالیں, ایسڈ ملتا ہے وہ ڈالیں, اگر نہ ہو تو آپ جو ہے اس کو جلا کر راکھ کر کر دفن کر دیں, یہ بہتر ہے. جماعت میں نکلنا قرآن و حدیث سے ثابت ہے. بھائی ہر مکتب ہر مسلک کے فکر کے علماء موجود ہیں, جو جماعت کے علماء ہیں آپ ان سے دلائل لے کر آئے اور یہ پوچھے ہم سے کہ یہ دلائل قرآن و حدیث کے مطابق ہیں تو ہم آپ کو بتائیں گے.
اپنے ہی حضرت کے ہاتھ کو چومنا اور کسی اللہ والے کے ہاتھ کو چومنا جائز ہے یا نہیں؟ پیشانی کو بھی چوما جا سکتا ہے اور کسی ولی اور بزرگ کے ہاتھ کو بھی بوسا دیا جا سکتا ہے. ووٹ ڈالنے پر جو انک لگاتے ہیں کیا اس سے غسل اور وضو ہو سکتا ہے؟ یہ واٹر پروف نہیں ہے, یہ صرف ایک رنگ ہے. ایک ہوتا ہے واٹر پروف, جیسے عورت نیل پالش لگاتی ہے تو اتنے حصے کے اندر پانی نہیں جاتا, لیکن ووٹ کا جو رنگ ہے اس میں پانی جاتا ہے, صرف رنگ ہے وہ. ممبروں پر گالیوں کا سلسلہ یہ صحابہ اور پیغمبر کے دور میں بھی تھا, بے شک تھا, قرآن کے اندر بھی ہے. قرآن نے کہا فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ, جو لوگ گنہگار ہیں ان کی مثال کتے کی طرح ہے. اب کہو قرآن کو کہ قرآن کے کتے کی بات کر رہا ہے. قرآن نے کہا اولئک کالانعام بل ہم اضل, یہ لوگ چار پیروں کے جانوروں کی طرح ہیں. خنزیر شریف کے کتے, سور شریف کے کتے پیر ہیں؟ چار. قرآن کہتا اولئک کالانعام, یہ چوپایوں کی طرح ہیں, بل ہم اضل, اس سے بھی گئے گزرے ہیں. قرآن گالی دے رہا ہے. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأصبنا به نقا فوسطنا به جمعا. پھر اس کے بعد قرآن کیا کہتا ہے؟ ان الانسان لربه لکلود, تو تو گھوڑے سے بھی گیا گزرا ہے کم وقت. گھوڑے کو دانا ڈالو تو مالک کی فرما برداری کرتا ہے, میرا کھا کر میری نافرمانی کرتا ہے. کہو قرآن کو گالیاں دے رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ مسجد کی جماعت چھوڑ کر گھروں میں نماز پڑھتے ہیں میرا جی چاہتا ہے ان گھروں کو آگ لگا دے. کہا نہیں کہا تو کہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی کون سی شان رحمت ہے کہ آپ گھروں کو آگ لگانے کی بات کر رہے ہیں. مشکات شریف جلد دوم باب العصبیہ, عصبیت کا باب. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اسلام لانے کے بعد بھی اپنی خاندان, عرب لوگوں کے اندر خاندان کی ناک کی بڑی عزت, میں فلاں خاندان کا, میں فلاں قبیلے کا, میں یہ میں وہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام آ گیا سب سے بڑی شرافت کی چیز آ گئی. جیسے صحابیت آ گئی تو تقوی کا بلند مرتبہ آ گیا. تو اب کوئی صحابی ہو کر یہ چاہے کہ میں سبحانیہ مسجد کا مؤذن بنوں, توہین صحابیت کی. تو ایسے اسلام لانے کے بعد اگر کوئی عصبیت جاہلیہ کی طرف محبت کرے, عزت کی نگاہ سے دیکھے, اس کا حوالہ دے, مشکات شریف جلد دوم اس کے اندر یہ حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں چاہیے کہ وہ اپنی ماں کی شرمگاہ کو چاٹے. کتنے گندے الفاظ. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں کہہ رہا ہوں کتاب اٹھا کر دیکھے, نہ ملے اگلی جمعرات میرا دامن پکڑیا. جہاں جو بات کرنا, کتے کو دان بسکٹ دینا, ہڈی دینا, جب مفید ہو دیجیے, عبادت ہے. کتا ہماری رکھوالی کرتا ہے, کھیت کی رکھوالی کرتا ہے, اور آدمی کی تو دیجیے. آپ اس کو بسکٹ دیجیے, ہڈی دیجیے, اس کو شیمپو دیجیے, امپورٹنٹ اس کو غذا دیجیے. لیکن یہی کتا کاٹ کھانے لگے تو کل ہڈی دینا عبادت تھا, آج گولی دینا عبادت ہے. سمجھ گئے؟ کل پیار کرنا عبادت تھا, آج مارنا عبادت ہے. جہاں جو چیز, انا ارسلنا کا بالحق بشیرا ونذیرا, قرآن نے کہا ہم نے آپ کو بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا. جو بشارت کی زبان سمجھتا ہے اسے جنت کی زبان سمجھاؤ, اور جو نظارت کی زبان سمجھتا ہے اسے جہنم کی باتیں کہو, ڈرانے کی باتیں کہو. داڑھی منڈانا حرام ہے کیا پوچھ رہے ہیں؟ ایسا پوچھ رہے ہیں کوئی زنا حرام ہے کیا؟ ابھی اسلام میں داخل ہوئے. گناہوں کا گناہ کبیرہ گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک عیسائی بادشاہ کا نمائندہ ایمبیسیڈر آپ سے بات کرنے آیا. آپ نے فرمایا میں ایسے داڑھی مڑوں کے منہ نہیں لگتا, جاؤ داڑھی والے مردوں کو بھیجو. دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی مڑوں کو منہ نہیں لگایا, خبر میں کیا چہرہ دکھائیں گے اور قیامت کے دن حوض کوثر کا پانی کیا پلائیں گے. اس لیے جو حضرات داڑھی مڑاتے ہیں ان کی خیر اسی میں ہے کہ موت سے پہلے وہ داڑھی رکھ لے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین.